لي شغلي ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر والميامين، ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى. صدق مولانا رسول الله صلوات الله محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدا مند متعال کے حضور دعا کرتے ہیں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے اہل بیت علیہ السلام کا واسطہ دے کے اللہم بحق فاطمہ وابیہا وبعلیہا وبنیہا. خدا مند متعال حاضرین کی جملہ حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. خدا مند متعال ہم میں سے جو بیمار ہیں بالخصوص مقصود زیدی بھائی کی جو دختر ہیں ان کے لیے جا بجا دعا کر رہے ہیں، آپ سب کے لیے بھی دعا گو ہیں، آپ کے متعلقین کے لیے بھی دعا گو ہیں. خدا بند متعال ان سب کو شفاء کاملہ وسعت عاجلہ نصیب فرما. خدا بند متعال ہمارے مرحومین جو ان مجالس کا حصہ ہوا کرتے تھے وہ ہمارے درمیان موجود نہیں، خدا بند متعال ان سب کو اعلی علیین میں جوار آل محمد میں جگہ نصیب فرما. خدا بند متعال حاضرین اور حاضرین کی دلی خواہش کہ اپنے امام کے ظہور کے منتظر ہیں، خدا بند متعال امام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور حاضرین کے متعلقین سب کو امام کے اعمال اور انشار میں سے شمار فرما. اور خدا بند متعال سب سے اہم دعا، خدا بند متعال ہم سب کا خاتمہ بالایمان و خاتمہ بالخیر فرما. صلوات پڑھی محمد و آل محمد. آپ کی خدمت میں موضوع لے کر حاضر ہوئے ہیں، سید الشہداء کے اقوال پر گفتگو جاری ہے، ابا عبداللہ کے جو اقوال زری ہیں اس سے اپنے آپ کو مستفید کر رہے ہیں. اس میں کل ایک دن کی استثناء لی تھی، اور وہ استثناء بھی اس وجہ سے تھی کیونکہ کل آٹھویں امام کا تابوت تھا، خاص ان کا دن تھا، تو ان کے ذکر کو زیادہ مناسب سمجھا. اور انشاءاللہ اپنے موضوع سے جو ہے وہ براہ راست متصل ہو جائیں گے. تین مجالس سے باقی ہیں، اور آپ یقین جانے میں بہت زیادہ محنت کر کے آیا تھا، لیکن بس وقت کیسے چلا جاتا ہے اور کس طریقے سے ختم ہو جاتا ہے مجھے خود اندازہ نہیں ہوتا. اور آپ یقین جانیں کہ میں بس موقع دیکھ رہا ہوتا ہوں، ایک ایک منٹ اتنا قیمتی ہوتا ہے کہ بعض لوگوں کو یہ بھی شکایت ہے کہ آپ صلوات اور نعرہ لگانے کا بھی صحیح وقت نہیں دیتے ہیں. تو یہ ایک مجبوری ہے، اب آپ اس کو مجبوری سمجھیے، لیکن واقعتاً ایک ایک منٹ بہت زیادہ قیمتی ہوتا ہے اور میں اس کو ویسٹ نہیں کر سکتا جسے کہتے ہیں. ایوری منٹ از ویری امپورٹنٹ فار می. تو بہت ساری چیزیں تھیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا تھا جو نہیں کر سکا، لیکن بہرحال مولانا حضرات کا وہ وعدہ جو کہتے ہیں کہ کبھی انشاءاللہ وقت ہوا تو پورا اس کو کریں گے، تو وہ وعدہ بہت ہی آپ سب جانتے ہیں، ہم نے بھی بہت سنا ہے. ایک وعدہ میں نے آپ سے کیا تھا اور آج اس کو پورا کر رہا ہوں، اور وہ اصحاب امام حسین اور اصحاب رسول اللہ کا چھوٹا سا تقابل تھا. میں چاہتا ہوں کہ میرے بچوں کے لیے واضح ہو جائے کہ شیعہ عقیدہ کیا ہے. آج اگر ہو سکا تو ابا عبداللہ کی انشاءاللہ مدد سے اور ان کے صدقے سے انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ کچھ آپ کی خدمت میں جو ہے وہ باتوں کو رکھ سکوں. کل انشاءاللہ دو مجلسیں جو باقی ہیں، ایک کال کو لے کر چلیں گے ابا عبداللہ کا، اور انشاءاللہ اس پہ جو ہے اپنی دو مجلسوں کا اختتام کریں گے. تو انشاءاللہ جتنا ہو سکا، جتنے نکات ہو سکے آپ سب کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے. یاد رکھیے گا کہ پرسوں کا دن یہ عزا کا دن ہے، اور وہ اس وجہ سے عزا کا دن ہے کیونکہ یہ وہ دن ہے کہ جب قافلہ واپس لوٹ جاتا. میں صرف اس وجہ سے تمہید عرض کر رہا ہوں، اس دن چونکہ اپنے موضوع کو سمیٹنا ہوگا، میں اتنی تفصیل سرز نہیں کر سکوں گا، تیزی سرز کرنا ہے. یہ وہ دن ہے کہ جب سب کے سب جو اہل حرم ہیں وہ واپس کربلا آئے تھے، اور کربلا آنے کے بعد ایک اور زائر وہاں موجود تھا جس کو جابر انصاری کہتے ہیں. چنانچہ جابر بن عبداللہ الانصاری اور یہ تمام کے تمام آل محمد ایک دفعہ یکجا ہوتے ہیں، اور ابا عبداللہ کی قبر پر ماتم کیا جاتا ہے اور دیگر شہدا کے اوپر اپنی تعزیت کو پیش کیا جاتا ہے. چنانچہ یہ وہ دن ہے جو ہمارے لیے باعث سوگ ہے، اور اس کی ایک اور وجہ یہ ہے، اور انشاءاللہ آج شاید دیکھیں گا دو تین دن کے شاید مسائل بھی اس سے متصل ہوں، کہ یہ وہ دن ہے کہ جب شہدا کے سروں کو دوبارہ ان کے جسد کے ساتھ دفنایا جاتا ہے. اب جسد کے ساتھ شاید میں نے غلط بیانی سے کام لیا، یعنی غلطی ہو گئی، لیکن یہ غلطی جانتے بوجھتے غلطی تھی.
کہ بتانا میں چاہ رہا ہوں کہ ان تمام کے جو سرے انوار ہیں ان کو واپس کربلا میں دفنایا جاتا ہے. یاد رکھیے گا ہمارے پاس جو زیادہ اوتھینٹک روایت ہے. اب سید الشہداء کے سروں کے بارے میں کیا کیا روایت ہے, کہاں سے کہاں نکل جاؤں گا, لیکن اب یہ نقطہ آگے تو بتا دوں. مصر میں ایک روایت ہے راسل حسین کی, شام میں ایک روایت ہے راسل حسین کی, اسی طریقے سے مسجد کوفہ امیر المومنین کے حرم میں ایک اور روایت ہے کہ مولا کے حرم میں مولا کی جہاں قبر ہے وہاں پہ سید الشہداء کے سر کو دفنایا گیا ہے. چوتھی روایت جو ہے وہ مسجد حنانہ کی بھی ہے. آپ جاتے ہیں مسجد حنانہ, وہاں پہ مسجد حنانہ میں جو زیادہ صحیح روایت ہے کہ مسجد حنانہ میں اب عبداللہ کا سر رکھا گیا تھا لیکن دفنایا وہاں پر بھی نہیں گیا ہے. تو وہاں آپ جب جائیں تو اس نیت سے جایا کریں, شام جائیں تو اس نیت سے جایا کریں کہ یہاں سرے سید الشہداء کو رکھا گیا تھا. رکھنا الگ چیز ہے, دفنانا الگ چیز ہے. جو زیادہ صحیح روایت ہے وہ یہ ہے کہ واپس کربلا میں آپ کے سرے انور کو لایا گیا تھا اور سرے انور کو دوبارہ کربلا ہی میں دفن کیا گیا ہے. میں نے ازراہ تسامو جانتے بوجھتے کہا کہ ان کے جسدوں کے ساتھ ملا دیا گیا تھا. ایسا ممکن نہیں کہ جسد کے ساتھ دوبارہ ملا دیا گیا ہو, کیونکہ ایک ہی قبر میں سب کو دفن کیا گیا تھا. چنانچہ سروں کو بھی بالکل اسی ترتیب کے ساتھ دفن کیا جاتا ہے. لیکن بتانا یہ مقصود ہے کہ جو سرے انوار ہیں ان کو جب دفنایا جاتا ہے وہ چہلوں کی تاریخ ہے. اب آپ سوچیے کہ وہ آل محمد کے لیے کتنا مشکل وقت ہوگا کہ جن جسدوں کو وہ نہ دفنا سکے, جن سر بریدہ جسدوں کو وہ نہیں دفنا سکے, اب موقع ملتا ہے کہ ان کے سروں کو دفنایا جائے تو کیا اس وقت رقت کا عالم ہوگا, کیا گریے کا عالم ہوگا. چنانچہ آل محمد کے جو گریے کے ایام ہیں وہ ہمارے لیے گریے کے ایام ہیں, اور جو ان کے خوشی کے ایام ہیں وہ ہماری خوشی کے ایام ہیں, اور یقیناً 20 کا دن وہ ہے جو گریے کا دن ہے. اور اس دن انشاءاللہ زیارت بھی پڑھنی ہے تمام. میں صرف اس وجہ سے بتا رہا ہوں کیونکہ اب جب مجلس ایک دفعہ اپنی روا ہو جائے گی تو پھر یہ نکات نہیں آ سکیں گے. 20 کے دن آپ کو جو زیارت پڑھنی ہے انشاءاللہ قادم انکل کی مجلس ہوگی. میں تو ابھی پیش معذرت کر رہا ہوں کیونکہ مجھے جانا ہوگا, دوسرے شہر جانا ہوگا, لیکن جب مجلس ختم ہوگی میری قادم انکل سے بھی درخواست ہے اور آپ تمام سے بھی درخواست ہے جو اس میں شرکت کریں گے کہ ضرور بے ضرور زیارت اربعین انشاءاللہ جب مجلس ماتم ختم ہو جائے 5 منٹ اگر ہمارے صاحب خانہ رکھتے 5 منٹ میں زیارت اربعین انشاءاللہ ضرور سب مل کے پڑھیے گا. کوئی ایک شخص پڑھے اور اس کے پیچھے 5 منٹ سے زیادہ نہیں لیں گے, اور اگر میری اسپیڈ ہو تو شاید اس سے بھی کم لگے, لیکن میں بتانا چاہ رہا ہوں 5 منٹ میکسیمم ہوں گے. 5 منٹس. تو میرے بچوں دیکھو, دس از این انڈیکیشن آف یور بلیف. As Imam Askari alayhi salatu wasalam have said, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. There are 5 qualities within a believer. There are 5 qualities. What are those 5 qualities? Take this as a tabarruk from Imam Askari alayhi salatu wasalam. The first quality is that they are the one that would put their rings in their right fingers and the right hand. چنانچہ وہ جب بھی انگلیوں میں پہنتے ہیں تو اپنے سیدھے ہاتھ میں وہ تمام نگینوں کو پہنتے ہیں. The first nishani. So whenever they are wearing the ring, they will try to wear it in their right hand. That's the first characteristic or the first nishani or the signal for someone to be a believer. The second signal for him to be a believer, he is someone who recites 51 units of prayers every day. 51 units of prayers every day. ٹھیک ہے, اب کس طریقے سے ہوتا ہے؟ 17 رکعت وہ ہیں جو واجب ہیں, 2 فجر کی, پھر ظہر کی, پھر عصر کی, 4 4 10 ہو گئیں, 3 مغرب کی, 13 4 ہو گئیں, عشاء کی 17 ہو گئیں. And then he's also reciting those supplementary prayers. He's also reciting those nafila prayers that Allah has recommended us to pray. تو وہ کتنی ہو گئی؟ 34 ہو گئیں. 11 ہو گئیں نماز شب, 1 ہو گئی نماز عشاء. جو 2 رکعت آپ بیٹھ کے پڑھتے ہیں وہ 1 رکعت شمار ہوتی ہے. 8 ہو گئی نماز ظہر, 8 ہو گئی نماز عصر کی, مغرب کی 4 رکعت, فجر کی 2 رکعت. اب تمام کیلکولیشن, اب یہ ہوم ورک آپ کو دیا جائے, یہ مجلس دوبارہ سنیے گا اس سلسلے کو اور پوری کیلکولیشن کر لیے گا, 51 کا عدد بیٹھ رہا ہوگا. توجہ ہے. Second thing. The third thing is when he is reciting Bismillah, he recites it with a louder voice. Please, I want every one of you to concentrate. Whenever you go to generally to these places in Makkah or Medina, and if you get a chance to pray behind them, if you get a chance to pray in congregation, right, you will always hear, as soon as they say Takbiratul Ihram, Allahu Akbar, after this they will take a small pause. And then they will start their recitation from Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Have you noticed that? They don't recite Bismillah with a louder voice. The difference between a follower of Ali ibn Abi Talib and the follower of the people that don't follow Ali ibn Abi Talib, are this is a very specific one, that when we recite Bismillah, we recite it with a louder voice. And when other people are reciting Bismillah, they recite it with a lower voice.
Why is it so? Because whenever Amir al-Mu'mineen used to recite, whenever Amir al-Mu'mineen used to pray, he would always recite Bismillah with a louder voice. And at the end of the day, Bismillah is an indication of Amir al-Mu'mineen. Yani wo baat ke nukte ko Ali ibn Abi Talib kaha jata hai. Chunanche unhe Bismillah se itni nafrat ho gayi Ali ibn Abi Talib ki wajah se ki jab Bismillah padne ki bhi baat aati hai to aahista aawaz mein ye padte hi. Some of them they don't even recite. Theek hai? Ye teesri nishani. The fourth. Ab aap mujhe follow karein. The fourth one is when they are prostrating on sijdegah, on khaak, on turba, on clay, on sand, on earth. To shiyon ki nishani hai ke jab wo sajda karte hain to khaak par sajda karte hain. Chauthi nishani, carpet par sajda karte hue kisi ko nahi payenge, hatta masjid an-nabawi jayenge to jo pehli saf hoti hai wo amoon hamare momin ki hi saf hoti hai. जहाँ पे वो सजदा ऐसा करते हैं कि मार्बल पे जाके उनका सर लगे. मार्बल पर सजदा करना मुस्तहब है. चुनाचे अगर आपको पहचानना हो कौन अपना है कौन गैर है और आप मस्जिद नबी में हो तो पहली सब देख लिया करें. वहां आपको यकीनन बड़े मुनव्वर चेहरे नजर आ रहे होंगे जो नमाज पढ़ रहे होंगे. तो वो नमाज कहाँ पढ़ते हैं? द फर्स्ट. क्यों करते हैं? क्योंकि पीछे पढ़ेंगे तो क्या पूरा कारपेट ही कारपेट है. काम नहीं बताऊ. ये चार निशानियां हो गई हैं और पांचवी निशानी क्या है? वो ज़ियारत अरबईन जो है. सो योर इंडिकेशन ऑफ योर फेथ, द इंडिकेशन ऑफ योर ईमान इज दैट यू आर द वन दैट रिसाइट्स ज़ियारत अरबईन एवरी डे. इफ यू आर नॉट एबल टू रिसाइट एवरी डे, ट्राई टू रीड इट वंस इन अ वीक. इफ यू आर नॉट एबल टू रिसाइट वंस इन अ वीक, ट्राई टू रिसाइट इट वंस इन अ मंथ. एंड इफ यू आर नॉट एबल टू रिसाइट थ्रूआउट द ईयर, ट्राई टू रिसाइट ऑन 20th ऑफ सफर, ऑन द डे ऑफ अरबईन बिफोर द टाइम ऑफ दुहर. बात हो गई वाज़े. अब ये छोटी सी तमहीद थी जो आपकी खिदमत में पेश करी है. सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद. भाई तेजी से आता हूँ. मैं अपने बच्चों को बताना चाहता हूँ, मेरे बच्चों हम वो नहीं जो सहाबा रसूल की बदएहतरामी करते हैं, हम वो नहीं जो उनके गुस्साख हैं, हम तो वो हैं जो सहाबा का नहायत एहतराम करते हैं. रिवायतें मौजूद हैं जिसमें सहाबा के एहतराम के बारे में हमें ताकीद की जाती है. और वो सहाबा जो वाकईतन जिन्होंने अपनी जानों का नजराना रिसालत माब की खिदमत में पेश किया है, वो सहाबा जो पूरी जिंदगी रिसालत माब के साथ मुतसिल रहे हैं, हम उन सहाबा का एहतराम करते हैं. Let me quote you an example of the example of सलमान अल मुहम्मदी. मैं आज तफसील में नहीं जाना चाहता, आज उनकी बायोग्राफी नहीं पढ़ना है, एक रिवायत आपकी खिदमत में पेश करना है. और वो नफ्सुर रहमान में जनाबे नूर तबरिसी इस रवायत को लाते हैं, जनाबे नूरी तबरिसी और रिसालत माफ से रवायत है. क्या अजीब रवायत है, आप सबकी तवज्जो चाहूंगा. अब देखें कि हम सहाबा का एहतराम कैसे करते हैं और गैर सहाबा का एहतराम कैसे करते हैं. हमारा सिर्फ एक रूल मेरे बच्चों जहन में रखना, एनीवन हु वाज लॉयल, एनीवन हु हैड द लव एंड अफेक्शन ऑफ मोहम्मद व आल मोहम्मद एंड दे वर द कंपेनियंस, तो याद रखो ये वो सहाबा हैं जिनका शिया एहतराम करते हैं. एंड एनीवन हु केम अगेंस्ट द फैमिली ऑफ द प्रॉफिट, they are the ones that the Shias don't respect them. तवज्जो है. तो हमारे एहतराम का मरकज भी मोहम्मद और आले मोहम्मद है और हमारी नफरत का मरकज भी इनसे नफरत करना है. तवज्जो, बात आज समझ आ रही है. तो हम सिर्फ ये नहीं कहते रसूल के जमाने में तो काबिल एहतराम हो गए, हम ये कहते हैं कि अगर अच्छे किरदार वाले थे तो काबिल एहतराम है, अगर अच्छे किरदार वाले नहीं थे तो काबिल एहतराम नहीं है. चुनाचे अब मैं तेजी से आता हूँ. मैं एक मिसाल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, जनाबे सलमान मोहम्मदी की क्या रिवायत है. रिसालत माफ कहते हुए नजर आता है, आप सबकी तवज्जो. इन्नल जन्नत अश्वका इला सलमान मिन सलमान इला जन्नती. याद रखो, याद रखो कि वो और लोग हैं जो जन्नत को तलब करते हैं और वो और लोग हैं जिनको जन्नत तलब करती है. जन्नत वो है जो सलमान को तलब कर रही होती है. सलमान को जन्नत में जाने की इतनी ख्वाहिश नहीं है जितनी जन्नत तलब करती है कि सलमान मेरे अंदर आ जाए. ऐसा क्यों है? क्योंकि इस वजह से के सलमान की जात वो है जो साहिब तक्वा है, सलमान की जात वो है जो निहायत नदीफ ईमान वाली है. सलमान की जात क्या है? अमीनी व सिकती, जो मेरे अमीन है उसको सलमान कहते हैं, जो मेरा मौरूद एतमाद है उसे सलमान कहते हैं. सलमान की जात क्या है? व नासिहन लिरसूलिल्लाहि वलिल मोमिनीन, बार बार रिसालत माब के हवाले से लोगों को नसीहत करता है, मोमिनीन के हवाले से लोगों को नसीहत करता है. फकत नसीहत नहीं करता बल्कि उस पर अमल भी किया जाता है. जब जंगे अहजाब का मरहला आता है, सब दीनियात
پڑھے بچے جانتے ہیں کہ اس وقت کس کے مشورے کو قبول کیا جاتا ہے، کس کے مشورے سے خندقوں کو دعایا جاتا ہے، کوئی اور ذات نہیں ہوتی مگر سلمان محمد کی ذات۔ میں کیوں فارسی نہیں کہہ رہا؟ کیونکہ رسول نے اس کو دوبارہ کلیئر کیا اس روایت میں، کہتے ہیں ان سلمان منا اہل البیت، کیونکہ سلمان ضرور فارس سے ہوگا لیکن ہم آل محمد کی اتنی سچی محبت رکھتا ہے کہ اب ہم نے اس کو منیت کی منزلت دے دی۔ میرے بچوں ایسے تو فضائل لا کر دکھاؤ، سیکھیں۔ بہت صحابہ صحابہ کرتے ہیں لیکن ایسے صحابہ کی فضائل اگر ہیں تو آل محمد کے چاہنے والے۔ اب میں آپ کی خدمت میں پوری روایت نقل کروں، فلا یخالفن احد فی هذه الوصیہ فیما امرت من حفظ اہل بیت سلمان فی من اسلم ومن اقام علی دینہ۔ یاد رکھو یہ صرف وصیت میں سلمان کے لیے نہیں کر رہا بلکہ سلمان کے تمام گھر والوں کے لیے کر رہا ہوں، لیکن صرف دو شرطوں کے ساتھ، کہ سلمان کے گھر والوں میں یہ دو شرطیں ہونا ضروری ہیں کہ ان کو اندر وہ اسلام ہونا ضروری ہے جسے اسلام محمدی کہتے ہیں، اور دوسری شرط یہ ہے کہ وہ اسلام محمدی پر قائم و دائم رہے۔ جب تک یہ دو شرطیں موجود رہیں گی جب تک سلمان کی آل کا بھی احترام کرنا ہے۔ پھر آخر میں کہتے ہیں فمن خالف هذه الوصیہ، بھائی یاد رکھیے گا یہ شیعوں کا احترام ہے، صحابہ کرام کے حوالے سے کرام بولا ہے۔ انگلش والا سمجھ گئے، ایک کرام ہوتا اور ایک، جی سمجھ گئے، ایک صحابہ کرام ہے اور ایک دوسرے والے ہیں۔ چنانچہ کیا روایت کے جملے ہیں، کہتے ہیں فمن خالف هذه الوصیہ فقد خالف وصیت للہ ولرسولہ وعلیہ لعنت اللہ الی یوم الدین۔ یاد رکھو کہ میں نے جو وصیت کی ہے صرف سلمان کے حوالے سے وصیت نہیں کی بلکہ سلمان کے گھر والوں کے حوالے سے بھی وصیت کی ہے۔ جو میری اس وصیت کو ٹھکرائے گا اس نے اس وصیت سلمانی کو نہیں ٹھکرایا ہے، وصیت نبوی کو ٹھکرایا ہے، وصیت خدا کو ٹھکرایا ہے، اور جو وصیت نبوی اور وصیت خدا کو ٹھکراتا ہے اس پر کچھ نہیں مگر لعنت ہوتی ہے قیامت۔ توجہ بات آگئی، واضح سمجھ آگئی آپ کے؟ بس یہ میں نے آپ کو نقطہ دے دیا، بتا دیا کہ بھائی دیکھو ہم وہ ہیں جو صحابہ کا بھی احترام کرتے ہیں۔ اب میں ایک بڑے مشہور صحابی کا نام کیوں نہ لے لوں، اور اس اول صحابی کو ابو طالب کہا جاتا ہے۔ تم صحابہ کا احترام کرتے ہو یا ہم صحابہ کا احترام کرتے ہو؟ تم کفر کے فتوے لگاتے ہو ابو طالب پہ، ہم وہ ہیں جو ان کے ایمان کے قائل ہیں۔ توہین کر دی، ایمان کا قائل نہیں ہوں میں، میں ان کو اولیاء اللہ سمجھتا ہوں۔ توہین کر دی اگر میں کہوں کہ فقط اولیاء اللہ ہے، میں ان کو اوصیاء سمجھتا ہوں۔ توہین کر دی اگر میں ان کو صرف اوصیہ تصور کروں۔ یہ وہ ہیں کہ جن کی نسلوں سے اوصیہ آتے ہیں۔ ایمان ابو طالب غلط سبجیکٹ ہوتا ہے، ہمارے جب ہی علماء صحیح کہتے ہیں فضائل ابو طالب۔ ایمان پر تو بحث ہونی چاہیے، تو ہندہ ابو سفیان اور معاویہ جیسے ابو طالب جس کا پورا کردار ہی، اب میں روایت آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، کتنا احترام ہے صحابہ کا۔ اچھا اب ان صحابہ کی بھی ذرا میں ایک کہانی آپ کو بتا دوں اس میں صحابہ کی کہانی بھی ہے اور اس میں کسی کی فضیلت بھی ہے۔ اوہ ابن عباس کی روایت ہے، توجہ، تھوڑی روایت لمبی ہے، اور جب میں کہتا ہوں میرے ساتھ چلیے گا۔ اچھا یہ وہ والے مولاناؤں کا ساتھ نہیں جس میں آپ واہ واہ کریں، بس توجہ سے سنیے جو میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ وقت بہت کم ہے، توجہ آپ لوگ رکھیں گے تو مجھے ایسا لگے گا کہ محنت سوارت ہو رہی ہے، تو تیزی سے آتے ہیں، روایت کتنی خوبصورت ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں اہدیا الی رسول اللہ ناقتان عظیمتان سمینتان۔ یاد رکھو حضرت ابن عباس بلاتے ہیں اور بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ کو دو لہیم شہیم ناقے دیے جاتے ہیں، رسول اللہ کو دو اونٹ دیے جاتے ہیں۔ اب اس زمانے میں اونٹوں کا کیا کہنا، ابھی آپ ٹیسلا گاڑی تو میں چھوٹی گاڑی کہہ رہا ہوں، ٹیسلا کی بھی کوئی ڈبل گاڑی ہو جو ڈبل پرائز کی، اب تو ماشاء اللہ میرے بچے بہت اچھے جانتے ہیں، جو مہنگی سے مہنگی ترین گاڑی ہو، تم ذہن میں رکھ لو کہ اونٹوں کی مثال اس زمانے میں ویسے ہی ہوا کرتی تھی، اونٹوں کی مثال ہوتی تھی۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ بعض دفعہ اس سے سوء استفادہ بھی ہو جاتا ہے۔ اب پہنچ گئے آپ لوگ، جب ہی تو کسی جنگ کو اونٹوں والی جنگ کہا جاتا ہے، سوء استفادہ کیا، سوء استفادہ بھی تو ہوتا ہے۔ یعنی آپ ابھی دیکھیں، ابھی میں آ رہا تھا، آتے آتے کیوں لیٹ ہو گیا، پورا بیچارہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے آپ لوگ کی طرف، یہاں پہ بہت خطرناک ایکسیڈنٹ ہوا ہے، خدا بیچارے جو زخمی ہو گئے ان کو شفا کاملہ دے۔ جس مذہب سے جس مسلک سے بھی ہوں بیچارہ، وہ اپنی محنت کی روزی کما رہا تھا، کیسے جا کے ہٹ ہوا، کیا معاملات ہوئے، لیکن
گاڑی کا سوء استفادہ بھی ہو سکتا ہے, گاڑی سے اس نے استفادہ بھی ہو سکتا ہے, اونٹوں کا بھی یہ معاملہ سوء استفادہ بھی ہو سکتا ہے اور اس نے استفادہ بھی ہو سکتا ہے. تیزی سے چلے. اب روایت کے جملے ہیں کہ رسول اللہ کو دو لحیم شہیم, دو بڑے مہنگے اونٹ دیے جاتے ہیں. رسول اللہ بھی اپنے پاس جو ہے وہ چیزوں کو رکھا نہیں کرتے تھے, چیز آتی تھی دینے کی کوشش کرتے تھے. اب رسول اللہ کیا کہتے ہیں, فقال رسول اللہ لاصحابہ, بھائی اصحاب رسول کا ذکر آ گیا, میں دو قسم کے اصحاب کو ذکر کرنا چاہ رہا ہوں. فقال رسول اللہ لاصحابہ, رسول اللہ ایک دفعہ اپنے اصحاب سے کہتے ہیں, هل فيكم احد يصلي ركعتين بوضوئهما وقيامهما وركوعهما والسجدتهما ووضوئهما وخضوعهما, تم میں سے کوئی ایسا ہے کہ نماز کو اس حالت میں پڑھے کہ جب وہ دو رکعت صرف میں نماز کی درخواست کرتا ہوں, اس حالت میں پڑھے کہ جب وہ وضو کر رہا ہو بڑا بے مثال وضو کر رہا ہو, جب قیام کی حالت میں ہو تو بڑا بے مثال قیام میں ہو, رکوع میں جائے سجود میں جائے جملہ اعمال انجام دے, بھئی اس طریقے سے دے رہا ہو کہ اس کی کوئی مثال موجود نہیں ہو. لا يهتم من امر الدنيا ولا يحدث قلبه بفكر الدنيا, نہ وہ دنیاوی چیزوں کے بارے میں سوچے نہ دنیاوی مصائب اس کے ذہن پر کوئی افیکٹ ڈالے. تم میں سے کوئی ہے جو اس طریقے سے نماز پڑھے؟ جو بھی تم میں سے ایسی نماز پڑھے گا, میں حبیب خدا جس کے پاس دو اونٹ آئے ہیں وہ ایک اونٹ اس کو دے دوں گا. بھائی جب صحابہ سے پوچھتے ہیں, فقال رسول اللہ لاصحابہ مرتا ومرتان وثلاثا, ایک دفعہ پوچھتے ہیں, دو دفعہ پوچھتے ہیں, تین دفعہ پوچھتے ہیں, بھائی تینوں دفعہ پوچھا جاتا ہے, کوئی صحابہ کھڑے ہو کر یہ نہیں کہتا, اے حبیب خدا ہم وہ نماز پڑھ سکتے ہیں, صرف دو رکعت ہے, ہم وہ دو رکعت نماز پڑھ سکتے ہیں جس کی آپ درخواست کر رہے ہیں. بھائی علی ابن ابی طالب کیوں نہیں اٹھے؟ اگر پہلے اٹھ جاتے تو کوئی کہنے والا کہہ سکتا تھا, اگر رسول نے کہا تھا تھوڑا زیادہ ٹائم مل جاتا ہم بھی سوچ کے جواب دیتے, ہم کیا کریں. علی پہلے اٹھ گئے, علی جان بوجھ کے کچھ کہتے ہی نہیں تھے. ایک دفعہ کہا گیا, دو دفعہ کہا گیا, تین دفعہ کہا گیا, جب کوئی نہیں اٹھا, فقام امیر المومنین علی ابن ابی طالب, ایک دفعہ سرکار امیر المومنین کھڑے ہوتے ہیں, ایک ہی جملہ کہتے ہیں, یا رسول اللہ اصلی رکعتین من التکبیرۃ الاولی الى ان اسلم, اے حبیب خدا میں تکبیرۃ الاحرام سے لے کے تسلیم تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسی نماز پڑھوں گا, لا احدث قلبی بفکر الدنیا, ایک آن بھی میرا ذہن کبھی کوئی دنیاوی چیزوں کی طرف بالکل متوجہ نہیں ہوگا. کیسے آپ علی ابن ابی طالب کو کمپیئر کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ؟ اب میں کیا کروں, وقت تیزی سے جا رہا ہے, کیسے کمپیئر کرتے ہیں؟ ایک صاحب وہ ہیں کنز العمال, میں حوالہ دے رہا ہوں آپ جا کے پڑھیے گا, وہ اپنی جوؤں کو مارا کرتے تھے جب نماز پڑھ رہے ہوتے تھے. اب یہ دو چیزیں بتا دی انہوں نے اپنی جوئیں مار کے, جوئیں اس کو ہی ہوتی ہیں جو صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھتا. اب آپ سوچئے ایسے خلیفہ کو کیسے تسلیم کریں کہ جس کے پاس آتے ہوئے بھی ڈر لگ رہا ہو, کوئی ماشاءاللہ چھلانگ مار کے, جب چھلانگ مار کے, اور دوسرا مسئلہ کہ ایک ایسا خلیفہ جس کے پاس جاتے ہوئے بھی نفرت آ رہی ہے, توجہ ہے, اور دوسرا مسئلہ انہوں نے پوری جو ہے وہ جوؤں کا میچ کروا دیا ماشاء اللہ, کیوں مار رہے یوں مار رہے, نماز پڑھو کیا کر رہے, توجہ ہے. یہ ایک نماز ہے, اور علی ابن ابی طالب کی نماز کو کمپیئر نہیں کیا جا سکتا, یاد رکھیے گا. جب ہی میں کہتا ہوں یہ دس دفعہ جملہ کہوں گا, بیس دفعہ جملہ کہوں گا, بس سمجھ لیں آل محمد کا کسی سے تقابل نہیں ہو سکتا, یہ اول معرفت آل محمد ہے, یہ اول معرفت آل محمد. تیزی سے آتے ہیں بھائی, جب رسول اللہ جب یہ کہتے ہیں تو اس کے بعد علی بن ابی طالب کھڑے ہوتے ہیں, رسول پلٹ کے کہتے ہیں, صلی علی صلی اللہ علیہ, اے علی بن ابی طالب اب آپ نماز پڑھیے, خدا آپ پر اپنی رحمت اور درود کو نازل فرمائے. فکبر امیر المؤمنین ودخل فی الصلاۃ فلما ان اسلم, اس کے بعد کیا کرتے ہیں علی بن ابی طالب, تکبیرۃ الاولی پڑھتے ہیں, نماز میں داخل ہوتے ہیں, جب نماز ختم کرتے ہیں, یہاں نماز کا ختم کرنا ہوتا ہے, فہبت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام, آسمان سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نیچے آتے ہیں, رسالت ماں کو کہتے ہیں, یا رسول اللہ ان اللہ یقرئک السلام ویقول لک اعطی ہاتین ناکتین الى علی ابن ابی طالب, آپ کو پیغام دے رہے ہیں, پہلے سلام کر رہے ہیں اور دوسری دفعہ یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ان میں سے ایک ناکہ علی ابن ابی طالب کو دے دیجئے. اب اگر رسول اللہ بغیر وحی کے وہ ناکہ علی ابن ابی طالب کو دے دیتے تو
شاید وہ لوگ جو رسول پر ہزیان کی تہمت لگاتے ہیں وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ یہاں اپنے ابن عم کی محبت میں دیا جا رہا ہے، یہاں نعوذ باللہ ہزیان سے کام لیا جا رہا ہے، رسول کچھ نہیں کرتے ہیں بلکہ وہی الہی کا انتظار کرتے ہیں، میں نہیں دے رہا ہوں خدا دے رہا ہے۔ روایت کے جملے ہیں، جبرائیل آ کے پوری علی بن ابی طالب کی نماز کی پوری کارستانی بتاتے ہیں، پوری کہانی بتاتے ہیں، پوری حکایت بتاتے ہیں، پورے خضوع کو بتاتے ہیں، قیام کو بتاتے ہیں، سجدے کو بتاتے ہیں، تشہد کو بتاتے ہیں، تسلیم کو بتاتے ہیں، ساری چیزیں بتا دیتے ہیں۔ علی بن ابی طالب کے رسول اتنا متاثر ہوتے ہیں کہ اپنے ایک ناک نہیں دونوں ناکے دے دیتے ہیں، اے علی ولی آپ نے کیسی نماز پڑھی ہے، جو رسول کا بھی معیار تھا آپ نے صرف اس کو پورا نہ کیا بلکہ رسول کے معیار کو دوہرے طریقے سے پورا کیا۔ جب ہی رسول صاحب عدالت ہیں ایک ناکہ نہیں بلکہ دونوں ناکے دے دیتے ہیں، جب رسول دونوں ناکے دیتے ہیں خدا بند متعلق آیت کا نزول کرتا ہے، اِنَّا فِي ذَلِكَ لَذِكْرَ لَعِظَةً لِمَنْ كَانَ لَهُ قَلْبٌ أَوْ أَلْقَى لَهُ السَّمْعَ وَهُوَ شَهِيدٌ، یقیناً یقیناً اس میں تمہارے لیے سامان ہدایت ہے، ہر وہ شخص جو صاف دل رکھتا ہے، ہر وہ شخص جو کان کھول کے کسی چیز کو سنتا ہے اور اس حالت میں کہ وہ چیز جو اس اعمال کو انجام دے رہی ہو خدا بند متعال کی طرف متوجہ رہے۔ اب جب اس آیت کی تفسیر کہا جاتی ہے تو کہا جاتا ہے اس سے مراد وہ مومنین ہیں، من سمع امیر المومنین من تلاہو بے کلاب بے کلام اللہ، یہ وہ مومنین ہیں جو علی ابن ابی طالب کی تلاوت کو سن رہے تھے، علی ابن ابی طالب کلام پاک پڑھتے جاتے تھے، ان مومنین کی تعریف یہ ہے، یہ علی ابن ابی طالب کی قرأت کو ملاحظہ کر رہے تھے، قرآن کو سن رہے تھے۔ پہلی آیت کا حصہ بتاتا ہے ان مومنین کے حق میں جو علی ولی کی قرآن کو سن کے عش عش کر رہے تھے، آخری جملہ یہ ہے وَهُوَ شَهِيدٌ یعنی حاضر القلبی فی الصلاتی، آخر میں علی ابن ابی طالب کی خاصیت کو بیان کیا جا رہا ہے، وہ علی جو نماز میں اس حالت میں تھا کہ اپنے پورے حضور قلب کے ساتھ نماز پڑھ رہا تھا، لا يحدث قلبه بفكر الدنيا ولا يهتم من امر الدنيا شيئا، ایک آن بھی دنیا کی طرف علی ابن ابی طالب کا ذہن نہیں جاتا ہے، نہ کوئی دنیاوی مسئلہ علی ابن ابی طالب کے قلب کو پریشان کرتا ہے۔ یہ میرے مولا کی نماز کی فضیلت ہے، کبھی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آیت نازل ہوتی ہے، جب رکوع میں ہوتے ہیں اور زکات دے دیتے ہیں تو کبھی خدا یہ آیت نازل کرتا ہے، انما ولیكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، تمہارے ولی اور اولیاء صرف کون ہے، یا خدا ہے، یا رسول ہے، یا وہ صاحب ایمان ہے جو حالت رکوع میں زکات دیتا ہے۔ ہمیشہ سے رپورٹ کارڈ جب آتی تھی، مجھے نہیں معلوم یہاں پہ رپورٹ کارڈ آتی ہے، ہمارے زمانے میں رپورٹ کارڈ بڑی خطرناک دن ہوتا تھا، بہت اچھا بھی جا سکتا ہے اور بہت خطرناک بھی جا سکتا ہے۔ اب یہ رپورٹ کارڈ کیا ہوگی بتائیے، جس میں صرف ہر جگہ 00 لکھا ہوا آ رہا ہوں، انہوں نے اتنے بہادر شخصیت تھے، انہوں نے کسی کو اپنا چہرہ دکھا دیا وہ اسلام لے آیا، کسی کو اپنا امامہ دکھا دیا اسلام لے آیا، بہت عظیم القدر شخصیت ان کو گردانا جاتا ہے، لیکن آپ سے پوچھا جائے کہ انہوں نے کس کافر کو مارا، ایک کافر کا نام بتا دیا، ایک کافر کا جو ان کی تلوار شریف کے نیچے آ کے تہذیب ہوا، تلوار شریف نہیں، صاف ستھری رہا کرتی تھی۔ اب جو کتابیں آپ دیکھیں صاف ستھری ہیں، سمجھ جائیں اس کو کوئی پڑھنے والا نہیں ہے، جو کتاب اچھی ہوگی وہ ہمیشہ میلی کتاب ہوگی، توجہ ہے تو ماشاء اللہ، صاف ستھری تلوار، صاف ستھری زرہ، صاف ستھرا امامہ، ہر چیز صاف ستھری رہتی تھی۔ ایک شخصیت تھی جس کی تلوار میں بھی خون ہوتا تھا،
زیرہ پر بھی خون ہوتا تھا، امامے پر بھی خون ہوتا تھا، مغفر پر بھی خون ہوتا تھا، تو تم کس طریقے سے ملا سکتے ہو اس کو جو مجاہد تھا اور اس کو جو فرادی تھا؟ ایک صحابی رسول کا بس ذکر میں نے حضرت ابو طالب کا لیا تھا، وہ روایت تو بھولی کرنی ہے آپ کے خدمت. شیعہ صاحبہ نے ایمان اصحاب میں سے ان کا احترام کر دیا، یہ آپ کی خدمت میں دلیل دعویٰ رکھا تھا، دلیل میں دے چکا ہوں سلمان محمدی کی. دوسری روایت حضرت ابو طالب کے حوالے سے، وہ صحابی نبی، اب دیکھیں کیسا صحابی نبی ہے، ایک صحابی نبی ہے جس کو صرف اپنی آخرت کی پڑھی ہو، یہ بھی بہت اچھا صحابی ہے. ایک صحابی وہ ہے جسے اپنی آخرت کی پڑھی ہی نہیں ہے کچھ، اس کو ہی ڈز ناٹ کیئر اباؤٹ اینی تھنگ، اس کے بارے میں تو میں گفتگو بھی نہیں کر رہا ہوں. وہ تو صاحبان ایمان میں سے ہے، لیکن وہ جس کو صرف اپنی آخرت کی پڑھی ہے، اور ایک وہ ہے جسے صرف اپنی آخرت کی نہیں پڑھی بلکہ سب کی آخرت کی پڑھی ہے. فرق ہے دونوں میں، توجہ ہے، ایک صرف اپنی نماز صحیح کرنا چاہتا ہے، ایک سب کی نماز صحیح کروانا چاہتا ہے، فرق ہے دونوں میں. اب روایت کے سننا، اب میں بچوں کے لیے جنرل نالج کوشچن اینڈ آنسر، وین واز دا فرسٹ جماعت صلاح، وین واز دا فرسٹ کانگریگیشنل پریئر دیٹ واز آفرڈ، یہ آپ کو میں چھٹے امام کی روایت بتا رہا ہوں. بچوں دینیات کے سوال ہوتے ہیں، پہلا اسلام لانے والا کون تھا، پہلا ایمان والے لانا ایمان لانے والا کون تھا، مردوں میں کون تھا، خواتین میں کون تھا، سوالات کیے جاتے ہیں. توجہ، تو اس کا ایک ہی جواب ہے ہمارے پاس، سب سے پہلے ایمان کا اعلان کرنے والی ذات علی بن ابی طالب تھی. خواتین میں جو ایمان کا اعلان کرنے والی ذات تھی جناب خدیجۃ الکبریٰ تھی. اب باقی آپ کتنے پیون لگاتے جائیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تاریخ و طبری کا حوالہ دے رہا ہوں، اس میں جو بڑوں میں پہلے یہ ایمان لائے، چھوٹوں میں یہ لائے، غلاموں میں یہ لائے، خواتین میں یہ لائے، خواتین کی اس کیٹیگری میں یہ لائیں، پھر یہ لائیں، پھر اتنی کیٹیگریز بنانا آپ کا بتا رہا ہے کہ آپ بہت تذبذب کا شکار ہیں، آپ سے علی کی فضیلت ہضم نہیں ہو پا رہی ہے، توجہ ہے، یہ آپ کا تذبذب بتا رہا ہے، فلانی فلانا فلانا، یعنی کہیں سے کہیں پہلا نمبر آ جائے. لیکن طبری نے ایک ایسی روایت لیا ہے اس میں ان کو 50th نمبر ملتا ہے، 50th نمبر، توجہ ہے. کہتے ہیں یہ صاحب اس وقت اسلام لائے جب 50 لوگ اسلام لے آئے تھے. تو اب 50ویں میں 50 کیٹیگریز آپ کو بنانی پڑیں گی. اب اگر آپ ان کی ایج کو لیجیے تو ان سے بھی بزرگ پہلے لے آئے تھے اسلام، اور باقی چیزوں کا میں ابھی ذکر نہیں کروں گا. اگر آپ باقی طرح سے ان کو ناپنا چاہیں تو شاید ان کا پہلا نمبر آ سکتا ہے، لیکن وہ ہماری بحث سے خارج ہے. چنانچہ آتے ہیں روایت میں، اول جماعت کانت، پہلی جماعت سننا چاہتے ہیں میرے بچوں، when was the first time جماعت prayers happened، کان رسول اللہ یصلی، رسول was praying، ومعہ علی بن ابی طالب، علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام was next to the prophet، فمر ابو طالب بجعفر بن ابی طالب. بس ایک دفعہ حضرت ابو طالب کا گزر ہوتا ہے، آپ کے ساتھ کون ہے؟ حضرت جعفر الطیار. اور میرے بچوں حضرت جعفر الطیار کی شخصیت کون ہے؟ حضرت اون محمد کے مصاحب سنتے ہیں آپ، حضرت اون محمد کے فادر کا نام کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن جعفر الطیار. اور حضرت اون محمد کے دادا کون تھے؟ حضرت جعفر الطیار. جناب زینب کے جو فادر ان لا ہیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ حضرت جعفر الطیار. میں صرف حوالہ دینا چاہتا ہوں، مصاحب میں بھی آپ لوگ سنتے ہوں گے بعد بعد شب عاشور جو گفتگو تھی. ایک حضرت جعفر الطیار بڑی عظیم شخصیت ہے. اب ایک روایت مجھے پوری پیش کرنی تھی لیکن ان شاء اللہ ہو سکا تو پھر آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی، لیکن بس یہ آخری ہوا ہے صحابی کے احترام میں. جب حضرت ابو طالب اور حضرت جعفر الطیار گزرتے ہیں وہاں تو حضرت ابو طالب کہتے ہیں، یا بنیا صل جناح ابن عمک، ابن عم کس کو بولتے ہیں؟ چچزاد کو بولتے ہیں. کہتے ہیں کہ اے جعفر الطیار آپ جائیے اور اپنے عم ابن عم کے برابر، اپنے چچزاد کے برابر جائیے اور ان کے پیچھے نماز پڑھیے. مسلمانوں تمہیں نماز جماعت کا اتنا شوق آ گیا ہے، اتنی اوور ڈوز ہو گئی ہے تمہارے اندر کہ جہاں خدا نے نماز جماعت کو نہیں بھی رکھا تو تم وہاں بھی نماز جماعت پڑھتے ہو. نماز آپ کی جو ماہ رمضان کریم کی ہے یہ سب کی سب کیا ہے؟ مستحب ہے. مستحب نمازوں میں کوئی جماعت نہیں ہوتی ہے،
اور اگر آپ پڑھ بھی رہے ہوتے تو وہ سوری طریقے سے ہوتی ہے، ایک صورت بنی ہوتی ہے، لیکن اذکار خود کرنے ہوتے ہیں. لیکن مسلمانوں کو کچھ ایسا انجیکشن لگ گیا ہے جماعت کی نماز کی، اتنی محبت ہو گئی ہے کہ وہ وہاں پہ بھی اپلائی کرنا شروع کر دیا جہاں پر بدعت ہے جماعت کو قائم کرنا. جبھی تو جب ایک صحابی گزر رہے ہوتے، اچھا جنہوں نے نماز تراویح میں لگایا، یہ بھی ایک بہت بڑی آپ کو میں ایک روایت کہوں، خود کبھی انہوں نے نماز تراویح نہیں پڑھی، اور جب گزر رہے ہوتے تو کہتے نعمت البدعت ہذہ، کتنا بہترین میں نے کام شروع کروایا، کتنی پیاری بدعت شروع کروائی، پیاری بدعت. بدعت کی بھی انہوں نے کلاسیفیکیشن کر دی، جیسے شراب کی ہو گئی حلال شراب اور حرام شراب، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے گندی بدعت اور پیاری بدعت، حلال خنزیر کا گوشت اور حرام خنزیر کا گوشت. ایک صاحب ہیں وہ یہ جملہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب کینیڈا میں رہ رہے تھے، ایسا لگتا ہے کہ آدھا پونا خنزیر کھا ہی لیا ہوگا، کتنی چیزیں حرام کھا رہے ہوتے، کتنے پیزا کھا رہے ہوتے، کہاں کہاں وہ چیزیں لگی ہوتی ہیں، ایسا لگتا ہے کہیں نہ کہیں کچھ کھا ہی لیا ہوگا، ہمیں پتہ نہیں چلا ہوگا. بہرحال ان کے مذاق کچھ پیچھے چھوڑ کے، تو یہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے جماعت پر لوگوں کو لگوائے لیکن کبھی خود جماعت نہیں پڑھی. لیکن جو واقعتاً پہلی جماعت تھی، مسلمانوں سنو، اس پہلی جماعت میں جب ایک دفعہ جعفر بن ابی طالب نماز پڑھنے آتے ہیں، اب دیکھیں جعفر بن ابی طالب پہلی دفعہ آ رہے ہیں رسول کی خدمت، کوئی مجھے دکھا دے کہ انہوں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، تو بھائی اسلام کے اعلان کے لیے ہر دفعہ کلمہ پڑھنا ضروری نہیں ہے، بلکہ کبھی آپ کا فعل قائم مقام ہوتا ہے کلمے پر. بس اب یہ جملہ کہہ دیا، آپ سوچیے گا کہ کیا جملہ. چنانچہ جب وہ آتے ہیں برابر میں کھڑے ہوتے ہیں، اس وقت جب وہ برابر میں چھوٹی سی جماعت کو دیکھتے ہیں، رسول آگے ہیں، علی ابن ابی طالب اور جعفر و طیار پیچھے، یعنی جب پہلی جماعت بھی قائم ہوئی تو صرف بنو ہاشم ہی پڑھ رہے تھے بس، اور بنو ہاشم میں بھی بنو عبد المطلب، اور بنو عبد المطلب میں بھی وہ جو حضرت ابو طالب اور حضرت عبداللہ کی آل و نسل سے. فرجع ابو طالب مسرورا، اب جب حضرت ابو طالب اس منظر کو دیکھتے تو خوشی کی حالت میں واپس جاتے. اب ان اشعار پر غور کیجیے، حضرت ابو طالب وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے رسول اللہ کے لیے نعت لکھی ہے، اور وہ ایسی نعت پڑھا کرتے تھے کہ بہت سارے لوگوں کے دل جل جایا کرتے تھے. میں بتاتا ہوں کیوں دل جل جایا کرتے تھے. کہتے ہیں کہ جب یہ جب دیکھتے ہیں کہ جب ہر ایک دفعہ جو ہے وہ نماز جو ہے قائم ہو رہی ہوتی ہے، اس وجہ سے کیونکہ علی اور جعفر رسالت ماں کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، تو ایک جملہ کہتے ہیں ان علی و جعفر ثقتی من عند ملام الزمان والکربی، اگر تمہیں میرے مورود اعتماد کو دیکھنا ہو جو میری نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، سید البتحا کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، ابو طالب کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، یا تو وہ علی کی ذات ہے یا وہ جعفر و طیار کی ذات ہے، اور چاہے زمانہ کتنی کروٹ لے، چاہے کتنا مشکل زمانہ ہوئے، یہی تو وہ دو شخصیات ہیں جو میرے مورود اعتماد ہیں. واللہ لا اغضل النبی ولا یغضل من بنی ذو حجب فلا تغضلا وانصرا ابن عمکما. ایک کیا خوبصورت جملہ کہتے ہیں خدا کی قسم میں نبی کو میدان میں اکیلے چھوڑ کے نہیں جا سکتا، اور خدا کی قسم ہر وہ شخص جس کا صحیح نسب ہو اور صحیح حسب ہو وہ کبھی بھی نبی کو اکیلے میدان میں چھوڑ کے نہیں جاتا. اے علی اور جعفر، اگر ابو طالب کی کسی وصیت کو ذہن میں رکھنا ہو، یہ دو وصیتیں ذہن میں رکھنا، کبھی نبی کو اکیلے مت چھوڑنا، ہمتن نبی کی مدد میں اپنے دل کو لگا دینا، اپنے بازوؤں کو لگا دینا. یعنی میرے ابو طالب نے اس وقت نعت میں یہ اشعار پڑھ کے بتا دیا، جو نبی کو میدان میں چھوڑ جاتا ہے تو چاہے دو ہی چیزیں ہیں، شاید وہ اچھے کردار کا حامل نہیں یا شاید وہ اچھے نسب کا حامل نہیں. جب یہ آپ کو سمجھ آیا کیوں لاتے ہیں کہ نہیں پڑھی جاتی، جبکہ نبی وہ ہیں جن کی نعتیں پڑھوایا کرتے تھے. وَأَبْ يُسْتَسْقُ الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ ثِمَالُ الْيَتَامَى وَعِصْمَةُ الْأَرَامِلِ، جانا چاہتا ہوں کہ جس کے چہرے سے بارش نازل ہو جاتی ہے اس کو محمد کہا جاتا ہے. وہ محمد جو یتیموں کے لیے پناہ گاہ ہے، وہ محمد جو ملجا اور ماوا ہے بیواؤں کا. یہی اشعار حضرت عبیدہ بن حارث نے بھی پڑھے تھے، یہی اشعار رسالت ماں اپنے اصحاب سے پڑھوایا کرتے تھے.
غالباً حضرت عبیدہ نے پڑھے تھے نہیں پڑھے تھے, جناب فاطمہ الزہرا جب شہادت کی منزل سے رسول قریب ہوتے ہیں اور جب آتی ہیں تو انہی اشعار کو پڑھتے ہوئے رسالت ماں کی بارگاہ میں. اب آپ کو سمجھ آ گیا, میں نے بچوں آج سمجھا دیا آپ کو, اب مجھے نہیں لگتا کہ وہ ہیو ٹائم, اب آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے شیعوں کا عقیدہ کیا ہے کنسرننگ دی کمپینینز آف دی پروفیٹ. وی ڈو ریسپیکٹ دی کمپینینز آف دی پروفیٹ ود اونلی ون سٹیپولیشن کنڈیشن, اف دے ور لائل ٹو دی پروفیٹ اینڈ ہز فیملی دے آر سم ون دیٹ وی ول آلویز آنر دیم, دے آر سم ون دیٹ وی ول آلویز لک ٹوورڈز دیم ود ریسپیکٹ. And anyone who showed his back to the family of the Prophet or to the Prophet, they are the ones that are not respected by the Shias and followers of Allah. Muhammad Ali Hussain. اتنے دنوں سے میں نے سوچا تھا تھوڑی انگریزی میں بھی بات کرنی ہے کیونکہ مجھے کہا گیا تھا, تیزی تیزی سے کبھی کبھی ذہن سے نکل جاتا, but I think today the message is very clear and loud, inshallah. جب جناب زہرا ان اشعار کو پڑھتی ہیں تو رسول کہتے ہیں اے بیٹی آپ یہ اشعار نہ پڑھیں, آپ سورہ آل عمران کی اس آیت کو پڑھیں, وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. کہ دیکھیں حبیب آپ بھی خدا کے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں, آپ سے پہلے بھی بہت پیغمبر بھیجے جا چکے ہیں, بس اگر آپ کو موت آ جائے یا شہادت آ جائے قتل ہو جائے خدا کی بارگاہ میں تو کیا یہ لوگ اپنے دین سے پلٹ جائیں گے اس وجہ سے کہ آپ اس دنیا کو چھوڑ کے چلے گئے؟ بس جناب زہرا سمجھ جاتی ہیں کہ رسول اپنی شہادت کی خبر سنا رہے ہیں. حضرت عنہ جناب زہرا کو قرار نہیں رہتا جب رسالت ماں اپنی موت اور شہادت کی خبر بتا رہے ہوتے ہیں, یہ ایک مرحلہ ہے نا. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ہم چہلوں کے مصائب سے قریب ہو چکے ہیں, اور چہلوں میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سروں کو دفنایا گیا تھا. اللہ تعالیٰ آپ مجھے ایمان سے بتائیے, قاسم کی جب شہادت ہوتی ہے تو قاسم کے سر پر تلوار ماری جاتی ہے, سر قلم نہیں کیا جاتا, وہ ٹکڑے ضرور جمع کیے جاتے ہیں اور گنج شہیدہ میں لا کے رکھ دیے جاتے ہیں. علی اکبر کے سینے پر پرچی لگتی ہے, بتاؤں جب پرچی لگتی ہے علی اکبر کو بھی لے کے گنج شہیدہ میں رکھ دیا جاتا ہے, مسلم اپنے اوسجہ مارے جاتے ہیں گنج شہیدہ میں رکھ دیا جاتا ہے, زہیر مارے جاتے ہیں گنج شہیدہ میں رکھ دیا جاتا ہے, جس صحابی کو مارا جاتا ہے گنج شہیدہ میں رکھ دیا جاتا ہے. اللہ داروں یہاں تک کہ عباس بھی جب شہید ہوتے ہیں سر قلم نہیں کیا جاتا ہے, کبھی سینے پہ آ کے تیر لگتے ہیں کبھی آنکھوں پر آ کر تیر لگتے ہیں. اللہ داروں جب یہ سارے مرحلے ہو جاتے ہیں نا, اب آپ کا سوال تو بنتا ہوگا ان سروں کو کب سر ان لاشوں کو کب سر بریدہ کیا گیا تھا, ان سروں کو کب کاٹا گیا تھا. اللہ داروں میں کیسے عرض کروں, جب 11 محرم کو یہ قافلہ جا رہا تھا ایک دفعہ اس قافلے کو مقتلگاہ سے گزارا جاتا ہے, لیکن پسرے سعد کی شکاوت تو دیکھیے, عمر بن سعد کی شکاوت کو ملاحظہ تو کیجیے. ایک دفعہ اپنے کمانڈروں کو کہتا ہے, اپنے فوجیوں کو کہتا ہے کہ جب بیویاں مقتلگاہ سے گزر رہی ہو ایک دفعہ تم سب اپنے ہاتھوں میں چھوروں کو لینا اور جس جس کی لاش ہو اس کے سروں کو کاٹنے لگ جانا, تاکہ بیوی جب اس منظر کو دیکھیں گی تو کر اور بین میں مبتلا ہو جائیں گی. اداداروں اب جو بیویاں گزرتی ہیں تو کیا دیکھتی ہیں, کبھی لاش علی اکبر کو لیا جاتا ہے سر کو کاٹا جاتا ہے, کبھی لاش قاسم کو لیا جاتا ہے سر کو کاٹا جاتا ہے. جناب ام لیلہ پہ کیا گزر رہی ہوگی, جناب ام فروہ پہ کیا گزر رہی ہوگی. ہاں ہاں اداداروں ایک اور ننا لاش بھی ہے جس کے ننے گلے کو کاٹا جا رہا ہوتا ہے. جب جناب ام رباب نے اس منظر کو دیکھا ہوگا تو کیا حالت ہوگی. اداداروں صرف سروں کو کاٹا نہیں جاتا بلکہ چونکہ سروں کو نیزوں پر ڈالنا تھا سروں کو تراشا بھی جاتا ہے. اداداروں جب تراشے جاتے ہیں تو کبھی دائیں حصے کے سر کو کاٹا جاتا ہے, کبھی بائیں حصے کو کاٹا جاتا ہے, کبھی آگے کے حصے کو کاٹتے ہیں, کبھی پیچھے کے حصے کو کاٹتے ہیں. اداداروں کتنی مظلومیت ہے ان سروں کی, لیکن ایک سر ایسا ہے جو سب سے آگے چلا کرتا تھا, اس سر کو سر حسین کہا جاتا ہے. اداداروں جب سر حسین کوفے کے دربار میں آتا ہے, ابن
زیاد اپنی چھڑی کو لیتا ہے، اداداروں کبھی ابا عبداللہ کی داڑھی پہ مارتا ہے، کبھی دن دان پہ مارتا ہے، آنکھوں پہ مارتا ہے، کانوں پہ مارتا ہے۔ ایک صاحب یہ رسول کھڑے ہو جاتے ہیں، اے بن زیاد میں نے رسول کو بوسا لیتے ہوئے دیکھا تھا، تو گستاخی مت کر، تو ان جگہوں پر اپنی چھڑی کو مت مار۔ میں کہتا ہوں اے صاحب یہ رسول آپ سے دیکھا نہیں جا رہا، ابھی تو ابن زیاد صرف چھڑی مار رہا ہے۔ ایک بیوی تھی جو عصر عاشور کے وقت 70 قدموں کے فاصلے سے کھڑی تھی، شمر سینے پہ سوار تھا، 12 ضربے لگا رہا تھا، لیکن ایک بہن بہن کرتے ہوئے اپنے بھائی کے کٹے ہوئے